السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت نظرات باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کی وجہ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے قرآن کیا کہتا ہے ابراہیم علیہ السلام کے خواب کے بارے میں جس کا عربک ورڈ ہے یا لفظ ہے رویہ جس کو اردو میں ٹرانسلیشن یا اس کا اردو کا ترجمہ جو ہے وہ خواب ہے انگلش میں ڈریم اور اس کا ایک اور سنونم میننگ ویجن ویجن اپنے بیٹے بیٹوں کے بارے میں یا خواب کے بارے میں کیا ویژن رکھتے تھے اپنے تو یہ یہ تقریر لیکچر ہوگا ابراہیم علیہ السلام کے خواب کے بارے میں ہم بہت کچھ سنتے بھی آ رہے ہیں تو آج اس کا ایک کمپیریٹو ویو بھی مل جائے گا آپ کو جو سنتے آ رہے ہیں اور یہاں قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے ایک تو یہ ہم ڈسکس کریں گے دوسرے پوائنٹ جو ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے ابراہیم علیہ السلام کی فیملی کے بارے میں ہے تو خواب کے بارے میں پورا لیکچر لے کے اس کے علاوہ بھی کچھ پوائنٹس میں ڈسکس کروں گا وہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے فیملی کون کون سی ہے اور کیا ہے جو آپ سنتے آ رہے ہیں اور ان کی فیملی کے بارے میں کیا سمجھتے آ رہے ہیں اور یا قرآن کیا کہہ رہے ہیں فیملی مطلب اہل و تیسرا ہے کہ ملت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مذہب جو ہے یہ ریلیٹڈ ہے ابراہیم علیہ السلام سے قرآن مجید میں ان کا ریلیشنشپ شپ مذہب کے حوالے سے کیا ہے مذہب ہمارا جو بھی ہے ملت مذہب ابراہیم علیہ السلام کی کیا اس کا ریلیشن شپ بنتا ہے وہ سنیں گے آپ اور تیسری یہ کہ کچھ جگہوں پر بائبل میں نے کوٹ کر رکھی ہے وہ بھی اس لیے کہ آپ کا پاس اس کا کمپیریٹو ویو آ جائے یہ یہ تین چار باتیں بتانے کہ اس, اس طرح ہوگا یہ لیکچر دوسرے یہ کہ کچھ الفاظ ایسے ہیں جو مروجہ طور پہ معاشرے کے اندر عربی کے اندر ہی لوگ سمجھتے ہیں لیکن اس کے معنی نہیں سمجھتے فار ایگزامپل اسلام اسلام کے معنی اگر میں پوچھوں یہاں پر لوگوں سے جنرلی معاشرے میں اسلام ایک عربی کا لفظ ہے اس کو اردو میں ہم نہیں سمجھ رہے ہم سمجھ رہے ایک مذہب ہے اسلام اسلام کے معنی ہے ہماری اپنی لینگویج میں سلامتی حاصل کرنا ٹو اٹین پیس یعنی اگر آپ زندگی میں پیس میں رہنا چاہتے ہیں سلامتی میں رہنا چاہتے ہیں تو آپ اندر عربی میں اسلام ہوگا وہ ہو. جیسے میں نے کہا السلام ہو علیکم سلامتی ہو آپ کے اوپر سلامتی ہو آپ کے اوپر یعنی سلامتی میں ہو پیس میں ہو آپ یہ اس کے معنی ہے سلام لیکن میں نے عربی میں کہا السلام علیکم ایک مربع جا بنا ہوا ہے تو ہم سب عربی میں بولتے ہیں دنیا میں کہاں بھی ہو السلام علیکم ایکچولی اس کے معنی ہے سلامتی ہو آپ کے اوپر تو اسلام کے معنی ہو گیا سلامتی حاصل کرنا دوسری چیز ہے مذہب جب ہم مذہب کہتے ہیں تو مروجہ طور پہ عام طور پہ سمجھتے ہیں دین کی بات ہو رہی ہے کیونکہ عربی میں ایک دین ہے ایک الگ لفظ ہے دین کے معنی مذہب نہیں ہے دین کے معنی ہوتے ہیں فیصلہ مالی کی یوم دین مالک ہے وہ بادشاہ ہے وہ فیصلے کے دن کا فیصلے کے دن کا دی, یوم الدین فیصلے کے دن کا وہ مالک ہے تو وہ دین کے معنی ہوتے ہیں فیصلہ تو میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ ملت کے معنی ہوتے ہیں مذہب دین کے معنی ہوتے ہیں فیصلہ اسلام کے معنی سلامتی حاصل کرنا اور جو آج کا ورڈ ہماری عربی میں آیا ہے روئی خواب ابراہیم علیہ السلام کے خواب کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے یہ بیسکلی موضوع ہے تو میں نے یہ عربی کے الفاظ اس لیے بیان کر دیے کہ یہ یہ الفاظ آپ کو اس لیکچر کو یا اس آیات جب ہم قرآن میں جائیں گے اور عربی اور آیتیں پڑھیں گے تو اس میں سمجھنے میں ذرا آسانی ہو جائے گی تو سب سے پہلے آپ پیج نمبر کھول لیں پہلا پیج یہ وہ ہے اس میں ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا مقام ان کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دیا ہے ہو سکتا ہے اس سے زیادہ ہو لیکن میں نے چند اپنے اس لیکچر میں چند میں نے الفاظ لکھے ہیں ابراہیم علیہ السلام سے جو منسلک ہیں جس سے آپ کو پتہ چلے گا ابراہیم علیہ السلام کا کیا مقام ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا مقام دیا ہے تو ریفرنس جو ہے دیکھیے آپ کو لکھا ہوا ہے سورہ گیارہویں سورت ہے اس کی پچھتر آیت ہے حلیم عربی میں ایک لفظ آیا حلیم انگلش میں ٹالرنٹ اور اردو میں بردبار سورہ ہود گیارہویں سورت ہے اس کی پچھتر آیت پیشنٹ اوا ثابت اردو میں ثابت ہود 11 75 ڈپٹی منیب عربی میں منیب اردو میں ڈیپیٹی نمائندہ ٹھیک ہے نا ڈپوٹیشن پہ آئے ہوئے ہیں نمائندے آئے ہوئے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نمائندے حنیف مسلمہ ان کا ایک ایٹریبیوٹ ہے وہ حنیف مسلمہ تھے ٹرو مسلم سچا مسلم جنرلی اس کا حنیفہ کے یہی معنی کرتے ہیں من الصالحین وہ رینک آف دا رائٹس اور کریکشن جو اسلاح صحیح کرنے والوں میں سے من الصالحین اسلح یا صحیح کرنے والوں میں سے تھے ابراہیم علیہ السلام پھر النہل سکسٹین کی ون ٹو زیرو ڈیشن امتن قانتا پریزگار امت ہیں وہ اور انگلیش میں ڈباؤٹ نیشن یعنی ابراہیم علیہ السلام جو ہے ایک پوری امت تھے اپنی پرسنیلیٹی کے اندر ایک امت امت کا مطلب ہوتا ہے نیشن ایک پوری امت تھے وہ امت قانتا یعنی ڈواؤٹ نیشن پھر سورہ مریم نائنٹین اس کی فورٹی ون آیت صدیق نبیہ سچا نبی تھے وہ سچا نبی ہیں ٹرو پروفٹ البقرہ ٹو اس کی ون ٹوئنٹی فور آیت لنسی امامہ اور تمام انسانیت کے لیے امام انسانیت کا امام ممتہنہ سکسٹی سورت ہے اور اس کی فور آیت اُسْوَةٌ حَسَنَا الحسنا بہترین نمونہ سورہ الحج 22 ٹو اس کی سیونٹی ایٹ آیت مل لتا ابراہیم ملتا ابیکم ابراہیم یہ تمہارے باپ دادا ابراہیم کا مذہب ہے مذہب کس کا ہے تمہارے باپ دادا ابراہیم کا مذہب ہے مل لاتا ابیکم ابراہیم یہ سورہ الہج 28 کی 78 آل عمران اس کی, 3 اس کی 97 سورت نمبر 3 97 آیت آیا تم بینا تم مقام ابراہیم clarity of آیاس is the standing position of ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کا مقام واضح آیات کا ہونا جب وضاعت آیات کی یا ابراہیم علیہ السلام کا جو مقام ہے وضاعت آیات کی مسجد رام میں جو ایک نشانی ہے وہ اور ایک جنرلی جب بھی آیت کی وضاعت ہے جب آیت کی وضاعت ہو جاتی ہے تو وہ مقام ابراہیم کا بن جاتا ہے اور پھر سورہ سر البکرٹی فائیو ایک سو پچیس آیت وقت مقامی ابراہیم مصلح اخذ کر لو لے لو مقام ابراہیم سے صلاح کی جگہ یہ اور کچھ اور بھی ہو سکتے ہیں لیکن میں نے چند بیان کرے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کے گھر میں یا اللہ کے کی نزدیک کیا کیا ان کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح پکارا ہے یہ وہ میں نے آپ کو ان کا سٹیٹس بتایا سٹیٹس مقام اب ہم آتے ہیں اپنے اس, اس, اس آ, آ, مین اس کی اوپر خواب اور یہ سب چیز سلسلہ جو ہے سورة البقرہ 2 اس کی 124 ابْتَلَىٰ ٹوینٹی رَبُّهُ بِكَلِمَاتِ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن امام قَالَ لَا ذریعتی قول الظَّالِمِينَ اور جب ابراہیم کو اس کے رب نے کلمات کے ساتھ ازمایا اس نے انہیں پورا کر دکھایا تمام کیے اس نے کہا بے شک میں تجھ کو انسانیت کا امام بناؤں گا اس نے کہا اور میری ضروریت سے امام ہوں گے یا بنیں گے اس نے کہا میرا عہد ظالموں کو نہیں پہنچتا پہنچے گا اس آیت میں جو مین انفیس ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے کلمات کے ساتھ ازمایا کلمات کے معنی انگلش میں ہوتے ہیں ورڈز اردو میں ہوتے ہیں الفاظ اور الفاظ سے جب ایک سینٹنس بن جاتا ہے ایک جیسے میں بات چیت کر رہا ہوں آپ سے اپنے لینگویج میں کچھ بات کہہ رہا ہوں جب میں بول رہا ہوں تو وہ میرے الفاظ ہیں اور الفاظ میں استعمال کر رہا ہوں جس سے آپ وہ بات سمجھتے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں اس کا معنی اور اس لفظ سے آپ مانوس ہیں آپ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ آدمی بات کیا کہہ رہا ہے جب اللہ تعالیٰ اپنی بات عربی میں الفاظ کے ذریعے لفظوں کے ذریعے بات کر رہا ہے اس اس میں جو مقصد ہے میسج ہے ایسنس اس کی جو روح ہے وہ سمجھنی ہے آپ نے تو اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن مجید جو کلام اللہ ہے یہ کلمات ہیں جس کے ذریعے ہم سنتے ہیں ایک بات کو اور پھر سمجھنے کے بعد ہم کیا کرتے ہیں وہ ہمارے ہمارے اوپر ہے چوئیس ہمارے اوپر اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کلام کلمات لفظ الفاظ سینٹنسز میسج دیا ان کو الفاظ کے ذریعے انہوں نے سنا اور انہوں نے ان الفاظ کے اوپر وہ پورے اترے یہ پورا کر دکھایا انہوں نے الفاظ کو پورا کر دکھایا لفظوں کو پورا کر دیا یعنی ان کو فرض کریے مثال کے طور پہ یہ نشہ نہ کریں آپ تو آپ نشہ نہ کرے الفاظ سنیں اور اس پہ عمل کر دکھایا سلاد قائم کرے کلمات ہیں نا عربی میں اللہ کے کلام ہے سلاد قائم سلام قائم کرے اس طرح کی بات ہے کہ کلمات سے اللہ نے ازمایا انہوں نے پورے کر دکھایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو انسانیت کا امام بنا دیا امام کے معنی ایک تو یہ ہوتا ہے لیڈر سیدھا سیدھا لیڈ اور دوسرے بہت سارے لیڈر مطلب سامنے میں وقت آپ کے سامنے ہوں اور جیسے ہمارے پولیٹیکل یا جو بھی بڑے لیڈ کرتے ہیں ایک لیڈر ایک جنرل ٹرم میں لیڈر مانے ایک یہ ہوتے ہیں جو آپ کے لوگوں کے سامنے ہوں ہماری ہمارے امام صاحب جو نماز میں ہم صلاح قائم کراتے ہیں تو وہ ہم سب کے آگے ہوتے ہیں وہ نماز کو لیڈ کر رہا ہوتے ہیں ایک تو یہ امام ہے تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو وہ بھی امام بنایا کہ وہ سب نماز کے اندر سب کے امام ہے وہ لیڈر وہ ایک یہ کہ میسیج میں جو جتنی باتیں ان سے ریلیٹڈ ہے جو میسج قرآن مجید میں آئے گا اس پوائنٹ آف ویو سے بھی وہ لیڈر ہیں تمام انسانیت کے ابراہیم علیہ السلام جو ہے تمام انسانیت کے اوپر ان کو امام بنا دیا تو یہ امام جب ان کو بنایا گیا جب انہوں نے کلمات کو پورا کر دکھایا یعنی میسج سننے کے بعد انہوں نے اس پہ پورے طرح اترے کا کام عمل کر کے دکھا دیا تو اللہ نے ان کو انسانیت کا امام بنایا اور ہم سب کو کیا کرنا ہے یہ سمجھنا ہے یہ تو سمجھ لے ان کو امام بنا دیا صاحب ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے لیکن جب ان کو امامت ملی تو انہوں نے فوراں کہا کہ میری ضروریت سے بھی امام ہوں گے میری ضروریت آف سپرنگ سے امام ابراہیم علیہ السلام نے کہا تو اللہ نے کہا میرا عہد ظالموں کو نہیں پہنچے گا یعنی جو لوگ ظلم کرتے ہیں اپریسرز ہیں ان کو امامت نہیں ملے گی امامت ان کو نہیں ملے گی جو اپریسرز ہیں ظالم تو ایک نیچرل سا فنومنا ہے کہ ہر آدمی دنیا میں جیسا باپ ہوتا ہے ویسا بیٹا بناتا ہے وہ جنرل پریکٹس بتا رہا ہوں میں جنرلی تو ابراہیم علیہ السلام چیز اللہ کی طرف سے امامت ملی اور انہوں نے اللہ کی طرف سے انہیں کلام کو پورا کر دکھایا تو انہوں نے فوراں مانگا کہا میری زوریت میں میرے آف سپرنگز میں بھی امام ہو تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ہاں بس مل جائے گی کہا کہ میرا عید ظالموں کو نہیں پہنچے گا تو وہ ذریعت ابراہیم علیہ السلام کی جو ہوگی آف سپرنگ وہ جو انہوں نے مانگا کہ میرے امام ذریعت میں بھی ہو وہ کس طرح ہے تو آپ جائیں گے سورہ صافات اسی پیج پر اس میں لکھا ہوا ہے ربی حبلی من الصالحین فبشرناہو بغلام حلیم تو انہوں نے کہا ابراہیم علیہ السلام نے امامت ملنے کے بعد اے میرے رب مجھے اصلاح صحیح کرنے والوں میں سے عطا کر بس ہم نے اس کو ایک, ایک برداشت کرنے والے بیٹے کی بشارت دی تو ابراہیم علیہ السلام جیسی ان کو امامت ملی تو انہوں نے یہ اللہ تعالیٰ سے کہا کہ مجھ کو آپ ڈونیٹ کریں یا آپ دیں مجھ کو اصلاح صحیح کرنے والوں میں سے عطا کریں اللہ تعالیٰ سے ایک ایسا بیٹا مانگ رہے ہیں کہ جو صحیح کرنے والوں میں سے ہو اصلاح کرنے والوں میں سو صحیح کرنے والے میں سو تو اللہ کہ, اللہ نے کہا بس ہم اللہ کہتا ہے بس ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو برداشت کرنے والا بیٹے کی بشاعت دی یہ اس کے معنی ہے جو انہوں نے مانگا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام سے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے جو مانگا اللہ نے جواب دیا کہ ہم نے اس کو ایک برداشت کرنے والے جو ٹولرنٹ ہوگا وہ ہم نے ایک بیٹا کی بشاعت دے دی لیکن یہ کمپیریزن بائبل میں اگر آپ دیکھیں گے بمطابق بائبل یہودیوں یہودیوں اور عیسائیوں کے عقائد بائی بائی یعنی بائبل میں جو کچھ لکھا ہے وہ کون مانتا ہے اس کو یہودی عیسائی قرآن کی آیت کچھ کون مانتا ہے ایمان والے مسلم آیت کے سر تسلیم خم کر تو وہاں لکھا ہے وہ اسماعیل گورخر کی طرح آزاد مرد ہوگا اس کے ہاتھ سب کے خلاف اور سب کے ہاتھ اس کے خلاف ہوں گے اور وہ اپنے بھائیوں کے سامنے بسا رہے گا یعنی کچھ خلاف سمجھتے اس کے خلاف لوگوں کے خلاف, یعنی خلاف ہوگا یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے اس سے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ انگلش میں سے جنگلی ٹائپ آدمی یہ بائبل کے اندر لکھا ہے جبکہ قرآن میں لکھتا ہے وہ برداشت کرنا غلام ٹھیک ہے صاحب اب جب انہوں نے یہ مانگا اب الله تعالى انكو اي خواب گے. سورة صافات، next page 37 اسكي 102 آيات فلما بلغ معه السعيه قال يا بني اني را في المنامي اني اذبحك فانظر ماذا ترى؟ قال يا ابا تفعل ما تؤمر ستجدوني ان شاء الله من الصابرين بس جب اسماعیل کو اسماعیل اس کے ہمراہ دوڑ دھوپ کے عمر کو پہنچا تو اس نے کہا اے میرے بیٹے بے شک میں نیند میں سوتے میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں بس نظر کر تو کیا دیکھتا ہے اس نے کہا اے میرے باپ تو کر تو کر گزر جس کا تجھ کو امر کیا گیا ہے آڈر کیا گیا ہے اگر اللہ نے چاہا تو مجھے انقریب صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے اب اس میں کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اب یہاں پر یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا جو ہم لیکچر سننے آئے جس لیکچر سے ہمارا ہمارا اس لیکچر سے خواب سے کیا تعلق بنے گا وہ آپ کو بھی سمجھنا ہو پہلے تو ہم نے, کہ علیہ السلام نے خواب کیا دیکھا اور اس کا کیا سلسلہ ہے ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو زبا کر رہا ہوں زبہ اب عربی میں اور انگلش uh, میں ایک لفظ ہوتا ہے سلوٹر انگریزی جو سمجھتے ہو میری معنی سمجھ سلوٹر زبا عربی میں دو معنیوں میں استعمال ہوتا ہے وہ اکارڈنگ ٹو دا کانٹیکس دیکھا جائے گا مثال کے طور پہ سلوٹر اور عربی میں ایک ہی بڑے زبا اس کے ایک اور معنی ہے سیکریفائس لیکن اردو میں زبا کے معنی ایک تو ہوتا ہے حلال کرنا بکرے کو ذبح کرنا زبا اردو میں بھی کہتے ہیں ذبح کرنا ذیبا جیسے بکرے میں ذبح کر رہے ہیں صاحب اور دوسرے معنی پتہ کیا کر رہے ہیں بکرا کاٹ رہے کیا کر رہے ہیں؟ قربانی کر رہا ہوں سنا آپ نے تو یہ دونوں معنی جو ہیں وہ متشابہ ہیں سینس کے اعتبار سے اردو لینگویج میں عربی کا ایک ہی ورڈ ہے زبا زبا ایک معنی ہوتے ہیں سیکریفائس کرنا اپنی زندگی کو اور ایک ہوتا ہے سلوٹر کرنا دونوں معنی معنے جس طرح میں نے اردو میں آپ کو بتا دیا کہ زبا جب میں اردو میں سمجھا اردو میں زبا کے معنی ہوتے گردن کاٹنا یہی سمجھ رہے ہیں اور یہ بھی کہتے ہیں اس نے اپنی زندگی قربانی دے دی اپنی زندگی میں یعنی سیکریفائز کر دی زندگی تو قربانی اردو کا جو لفظ ہے اور عربی میں قرب بھی ہے وہ کچھ اور معنی بن جائیں گے بہرحال اب آپ بہرحال خواب میں کہہ دے گا کہ میں اپنے بیٹے کو زبا کر رہا ہوں زبا کے معنی سمپل سمجھے یہاں پر کہ میں اپنے بیٹے کو زبا کر رہا ہوں یعنی اس کو حلال کر رہا ہوں اب تو بتا تیری کیا مرضی ہے تو کیا دیکھتا ہے یعنی اس میں یہ بات بھی ہوئی شامل کہ باپ کو ابراہیم علیہ السلام سے اس سبق ہمیں یہ ملا کہ انہوں نے اگر ایسا کوئی خواب دیکھا تھا انہوں نے بیٹے سے اس کی مرضی پوچھی کہ تم کیا چاہتے ہو اگر فرض کریں میں قرآن اور اس پہ عمل کرنا چاہتا ہوں تو اس کا یہ مقصد نہیں میں بیٹے گردن دبائے گا تو بھی کر اس سے پوچھو تمہاری کیا مرضی تم کیا چاہتے ہو میں اپنے بیٹے کو زبرستی نہیں بنا سکتا دین پہ لا نہیں سکتا ہوں کیونکہ ہدایت دین اللہ کام کا ہے تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے پوچھا تم کیا دیکھ رہا ہو تمہاری کیا مرضی ہے زبا کر رہا ہوں میں تمہیں تو انہوں نے جواب دیا اگر اللہ نے چاہا انشاءاللہ مجھے آپ صابرین میں پائیں گے صبر کرنے والوں میں پائیں گے آپ کو جو حکم مل رہا ہے امر ہو رہا ہے آرڈر ہو رہا ہے وہ آپ کر گزری ہے یہ اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا اب یہاں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ لیکچر کے اینڈ میں کہ خواب جو ہوتا ہے اور ہم اردو میں بھی جانتے ہیں کوئی آدمی جب خواب دیکھتا ہے سوتے میں بیٹھے بیٹھے خیال سو رہا باقاعدہ سوتے میں جب خواب دیکھے گا اس کا کچھ نہ کچھ انٹرپریٹیشن ہوتا ہے یا تعویل ہوتی ہے اور سورہ یوسف میں یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالی نے علم دیا تھا خوابوں کی تعویل کرنا یعنی خواب بذات خود جو میں اگر فرض کرے دیکھ رہے وہ دیکھ رہے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں تو حقیقت میں نہیں کر سکتے وہ کیونکہ اس کے ایک تعویل ہونی چاہیے تو میں آپ کو اگر کوئی پوچھے کوشچن پوچھ لیا لیکن میں آپ کو ایسی زبانی بتا رہا ہوں کہ سورہ یوسف میں نے خواب دیکھا گیارہ ستارے ان کو سجدہ کر رہے ہیں ذرا گیارہ ستارے تصور کیجیے گیارہ ستارے آپ بتا سکتے ہیں کیسے سجدہ کرے گا ایک ستارہ لیکن گیارہ ستارے وہ سجدہ کر رہے ہیں صاحب اس کی تعبیر قرآن مجید میں, اسی میں ہے کہ ان کے بھائیوں نے سجدہ کیا اور دوسرے ایک اور خواب ہے یوسف علیہ اسی سورہ یوسف میں کہ دو قیدی جو ہیں وہ جناب جیل میں ہیں اور ایک کے سر پہ کوئی کچھ کھا رہا ہے کچھ کھا رہا ہے جانور کچھ سر پہ اور ایک جو ہے وہ اپنے بادشاہ کو شراب پلا رہا ہے تو ایک کو پھانسی ہو جاتی ہے ایک کو بادشاہ کے گھر میں جاب مل جاتی ہے تو اس کا کوئی تعویل ہوئی سات پتلی گائیں سات موٹی گائیں کو کھا رہی ہیں ایک اور خواب ہے بادشاہ کا خواب سورہ یوسف میں تو پر سات سال قہر پڑے گا یہ تعبیلیں ہیں اس کی تو قرآن مجید کے اندر یہ واضح ہے کہ خواب ہمیشہ ایک تو ریلیٹڈ ہے فیوچر سے کوئی بھی آدمی عورت کی مرد خواب دیکھے اس کو پیٹ کے افراد اس طرح کی بات کیا کہ ہٹامت دے زندگی میں وہ خواب جو ہیں وہ خواب آتے ہیں وہ آپ کی زندگی سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں لیکن آپ کو تعبیل کرنی نہیں آتی تو ہم مختلف لوگوں سے پوچھتے رہتے ہیں تم بتاؤ کہتے ہیں جس کی اچھی شکل اس اس سے پوچھ لو وہ شاید تعویل بتا دے گا کیونکہ اس ذہن میں پیچھے بیٹھ رہے شاید یوسف السلام بہت خوبصورت تھے جی نہیں کوئی ضرورت نہیں آپ کو اس اس طرح سمجھ کے کہ بھائی خوبصورت آدھی زیادہ بتا دے گا تو سائنس جو ہے نا سائنٹیفک ریسرچ ہو رہی ہے خوابوں خوابوں کی وہ بھی تعلیم انٹرپریٹیشن کرنے کے لیے کر رہے ہیں اور دنیا میں بہت ساری کتابیں بنی ہیں اس چیز کی صاحب اگر آپ یہ دیکھ لیں تو اس کا مقصد یہ ہے اور یہ دیکھ لیں تو اس کا مقصد یہ ہے اور یہ دیکھ لیں تو بڑی بہت ساری کتابیں مل جائیں گی آپ کو لیکن میں آپ کو بتانے چاہ رہا ہوں کہ خواب کی تعویل ہوتی ہے انٹرپیٹیشن ہوتا ہے اور قرآن مجید میں پتہ چل گیا کہ یوسف علیہ السلام جو تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے بتایا قرآن مجید ان کو علم دیا تھا خوابوں کی تعویل کرنا انٹرپیٹیشن کرنا جو دیکھا جا رہا ہے وہ ایگزیکٹلی exactly وہ نہیں ہوگا تو اسی طرح ہم یہاں جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اگر ان کے بیٹے کو ذبح کرنے کا خواب دیکھا ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ حقیقت میں زبا کریں گے۔ سمجھ رہے تو اب یہ دیکھیں یہ کانسٹرٹ کہاں سے آ رہا ہے؟ کہ ذرا آپ زبا کرنا جو ہے اور یہ سب گردن چھری بوری کا سلسلہ یہ ذرا سی دیکھیں کہ نیکس پیج پہ آپ جائیے بائبل پر بمطابق بائبل یہودیوں اور عیسائیوں کے عقائد جینیسیس پیدائش اس کی نوی ورس یہ ابراہیم ابراہیم علیہ السلام اور وہاں پر ابراہیم کے ساتھ اسحاق علیہ السلام کے بارے میں انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے یہ اللہ کلام نہیں ہے نہ بلیو کرتا ہوں میں یہ اللہ کلام ہے ایک لفظ بھی اللہ کا کلام نہیں جو میں پڑھ رہا ہوں اس وقت بائبل یہ یہودیوں اور عیسائیوں کا عقیدہ ہے پائیدائش جسے جینسس کہتے ہیں انگریزی میں 22 ورس 9 اور 10 اور اس جگہ پہنچے جو خدا نے بتائی تھی وہاں ابرام نے قربان گاہ بنائی اور اس پر ل... لکڑیاں چنی اور اپنے بیٹے اسحاق کو باندھا اور اس نے قربان گاہ میں قربان گاہ میں لکڑیوں کے اوپر رکھا اسے یعنی اسحاق کو اور عبران نے ہاتھ بڑھا کر چھری لی اور اپنے بیٹے کو جبا کرے قربان گاہ سمجھتے ہیں ایسے لکڑیاں رکھی نیچے آگ جلایا نہیں رکھا اس لکڑیوں کا ایک فارم سے بنایا اور بیٹے پہ جناب اس کو باندھ بھی دیا کہیں وہ بھاگ نہ جائے اور پھر جناب اس کو چھری نکال کے اس کے گردن پہ رکھی اس پر لکڑیاں چنی اور اپنے بیٹے اس آپ کو باندھ دیا کہ وہ کہیں بھاگ نہ جائے سمجھے باندھا ہوا اچھی طرح ہاتھ پاؤں اور گردن پہ چھری رکھ دی اور آپ نے ہاتھ بڑھا کر چھری لکھی اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے یہ کیا پڑھ رہا ہوں میں یہ قرآن نہیں ہے اور کوئی یہ سمجھے بھی نہیں قرآن کی بات ہے یہ پڑھنے کا مقصد یہ کہ یہودی عیسائیوں کا پروپیکنڈا ہے اور ہمیشہ کیا جا رہا ہے اور یہ بھائی صاحب نے ہمارے فواز صاحب نے باقاعدہ بتایا کہ